سے خوبصورت دربار مصطفیٰ کا. اور یہ بھی شعر سماعت فرما لیں کہ زہرا کلی ہے جس میں, زہرا کلی ہے جس میں حسنا حسین گل ہے. زہرا کلی ہے جس میں حسنا حسین گل ہے. زہرا کلی ہے جس میں دستے سوال کیوں کر پھیلائے کسی آگے. بند بنا تھا کہ دستے سوال کیوں کر مانگتا مصطفیٰ.